پاکستان چیز ہی ایسی ہے ہر کسی میں یاد آتا ہے. کوئی ہونا ہے کوئی اندر کوئی اپنی بلڈنگ تباہی مچا دینی ویڈیو بنا بنا کے. چلو چلو کدھر بھی چل جائے گا کدھر بھی لے کے جاؤ لیکن پاکستان نہیں لے کے جاؤ. ویزا نہیں ہے پاکستان کہتے کہ بنگال پروگرام نہ کرو یہ ادھر ہے مہندر نہیں نہیں ہو ڈانس ڈانس یہ تو پورا یو اے کا جدھر سے اچھا لگے گا ادھر سے گھوم لیں. ادھر پورا یو اے کا کلچر ہے ادھر ترکی ہے نا نا آپ دیکھ لیجیے کیمرا نو ویڈیو بننے ٹائم میں کوالٹی ہونے نا کون سا ڈے ہونا نا ریئیکشن نہ ہو گا دکھتا ہے ادھر سے. ہاں بورا تو اوپر ہے ہاں.